جی یہ بچے آپ نے تھوڑا سا وقت زیادہ حضرت ہجرت مدینہ کے موقع پر قریش مکہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جی اب قدسیہ سے کہ سورہ انفال میں یوم فرقان کس دن کو کہا جاتا ہے مسئلہ بدل یا عامر مفروض کے سہارے کو کہا جاتا ہے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا تو آپ کا سر مبارک کس کی گود میں رکھا ہوا تھا وصال کے وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کون سی اولاد زندہ تھی حضرت فاطمہ محترم ملک محترم مولانا عبدالرحمٰن صاحب اور میرے آئین مہمان علماء اکرام اساتذہ اکرام پرنسپل وائس پرنسپل اور مختلف اسکول کے پرائیویٹ اور گورنمنٹ اسکول کے بچوں میں آپ کو اس پروگرام میں آنے کی مبارکباد دیتا ہوں اور خوش آمدید دیتا ہوں الحمدللہ میں اس مبارک موقع پہ آپ کو یہ ضرور یاد دلانا چاہوں گا کہ آج جن کی سیرت کے مقابلے اور اس سلسلے میں انعامات حاصل کرنے کے لیے یہاں پہ لوگ اکٹھے ہیں آخر کیا وجہ ہے اور کیوں ہم لوگ یہاں پہ ہیں تو اس پہ میں تھوڑی سی روشنی ڈالنا چاہوں گا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب پیدا ہوئے تو ان کی والد گرامی پہلے فوت ہو چکے بہت بڑا کر گزرا کہ ان کی والدہ محترمہ وہ بھی رہ کے فرما گئی
उसके बाद उनकी परवरिश उनके दादा हजरत अब्दुल मुत्तलिब कर रहे थे, वो जल्दी अल्लाह ताला ने उनको फिरवा दिया और वो जाते हुए उनके चचा हजरत अबू तालिब के जिम्मे ये कह गए कि वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत करें। लेकिन वो खुद कसीर अल-अयाम थे, उनके लिए अपनी औलाद अपने घर वालों का खर्चा करना भी पूरा करना भी मुश्किल था। उन्होंने ये जिम्मेदारी उठाई और बहुत एहसन तरीके से इसको अदा किया। हमारे सूफ़ी जो अल्लाह के महबूब तरीन हस्ती हैं, उनके वालिद फौत हो गए, वालदा चली गई, दादा चले गए, ना उनकी कोई बहन थी ना उनका कोई भाई था, बिल्कुल अकेले इस दुनिया में थे। कोई बड़ी कोई जायदाद नहीं थी, कोई कारोबार उनके पास जाए छोड़ के नहीं गए थे, कोई दौलत कोई पैसा कोई चीज उनके पास नहीं थी। बहुत छोटी उम्र में उन्होंने अपना बोझ खुद उठाना शुरू किया और फिर 25 साल की उम्र में जब उनकी शादी हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से हुई तो वो एक कामयाब कारोबारी फर्द थे। तो फिर इंतहाई काबिल एहतराम अमीर जमात इस्लामी अलीपुर मोहतरम सल्तनत पाल साहिब मलिक अब्दुल रज़ाक साहिब सदर सीरत कमेटी, यहाँ बैठे हुए मेरे बुजुर्गों मेरे भाइयों मेरे बच्चों और बच्चियों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जिस मजलिस में हम शरीक हैं इसमें कोई शक नहीं कि हर हर लम्हा ये अजर और अल्लाह के रज़ा और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशनूदी से खाली नहीं। इस तरह के मजालिस ये रूह के लिए गिज़ा है, रूह को ताज़गी बेदारी इन मजालिस से मिलती है। मैं आपको अपने बच्चों को और बच्चियों को खिराज तहसीन पेश करने के साथ साथ मुबारकबाद देता हूँ कि इस वक्त पूरी दुनिया में किताबी खासकर दीनी किताबों की तरफ रुझान न होने के बराबर है। ऐसे हाल में हमारे बच्चों ने बच्चियों ने इस मुकाबले में हिस्सा लेकर नंबर दिए हैं। मैं उनको मुबारकबाद और शराज तहसीन पेश करता हूँ। जहां तक सीरतुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र हो रहा है यह हकीकत है, इसमें कोई शक नहीं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
جس موقع پر جس زمانے میں جس تاریخ کو مقبوض کیا گیا اس وقت عرب کے حالت کا لوگ گناہ کر کے خوش ہوتے تھے شراب پی کر خوش ہوتے تھے کسی کو قدر کر کے خوش ہوتے تھے اور ان لوگوں کا علاقے میں چرچا تھا عزت تھی احترام تھا جو زمانے میں سب سے زیادہ بدماش اپنے بچوں کو زندہ تر قبول کیا کرتے تھے اور جب ان کو بشارت کی جاتی خوشخبری دی جاتی کہ آپ کی بچی ہوئی ہے قرآن کہتا ہے کہ زندہ ہو جائے اس کے آثار اس کے چہرے پر مطابق ہے رنگ سیاہ ہو جاتا ہے اور قرآن کہتا ہے کہ قوم سے وہ چھپ جاتا ہے اور یہ سوچے کہ کس طرح میں اس کو درگور کروں اور یہاں تک کہ ایک صحابی جب ایمان لے آیا جہالت سے نکل آیا آقا کے سامنے پیش ہوتے ہیں سوال کرتے ہیں کہ آقا مجھ سے گناہ سزا ہوئی ہے کیا اللہ مجھے معاف کریں گے کیا اس سے کوئی بخش ہے کوئی گنجائش ہے کوئی ذریعہ ہے کوئی طریقہ ہے آقا نے فرمایا سنا دیجیے تو انہوں نے کہا کہ میری میں نے اپنے بچے کو اپنے ہاتھوں سے زندہ تبدیل کر دیا ہے قصہ کافی طویل ہے لیکن میں کسان اشارہ کر رہا ہوں ان کو زندہ تبدیل کر دیا میں تجارت کے لیے اندر گئی تھی گیا تھا جب واپس آیا تو گھر میں بچے کو میں نے دیکھا بھی سے میں نے پوچھا یہ کون ہے تو اس نے کہا یہ آپ کی بچی ہے بارہ مجھے منصوبہ بنایا کہ جب بھی بیٹا لگے گا اس بچے کو اٹھا کے میں زندہ تر وہ کر کے آیا ہوں اور میں نے کر دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ مجھ سے سوال قیامت کے دن ہو گیا ہے تو فوراً ایک سورت نازل ہوئی وَإِذَا الْمَوْقُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ اس زندہ تر وہ کے گئی بچی کے بارے میں ضرور پوچھا جائے گا کہ کس گناہ کے آغاز میں اس کو قتل کیا جائے زندہ تر ہو گیا ہے ایسے حالات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ہیں کہ لوگ جب طواف کے لیے نکل کے بیت اللہ تھے تو اپنے گھروں کے جس دروازے سے نکل گئے تھے واپس اس دروازے کے سامنے نہیں آتے تھے اور جب لوگ جس کپڑے میں گھر سے پورا قرآن جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا
कभी मैंने मांगा